अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे साथियों। आप सबसे दरख्वास्त है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरी कहानी को लाइक कर दीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि मेरी कहानी आपको कैसी लगी। जिस शख्स के साथ आप हराम ताल्लुक़ बनाकर अपने अल्लाह की नाफरमानी कर रहे हैं और इस्लाम की सारी हदूद पार कर रहे हैं, ये कह कर कि ये मोहब्बत है, लेकिन ये मोहब्बत नहीं बल्कि एक धोखा है, एक शराब है। तुम्हारा नफ्स है जो तुम्हें गुमराह कर रहा है, क्योंकि मोहब्बत बिना राब्तों के भी की जाती है। याद रखना, कल रोज़े महशर वो इंसान आप ही के खिलाफ गवाही देगा। पहली बेटी के पैदा होते ही जरिश की बहन ने रूहान से तलाक ले ली, क्योंकि उसे एक अमीर शख्स से मोहब्बत हो गई थी। जिद में रूहान ने उसकी जुड़वा बहन जरिश से शादी कर ली। जरिश ने ये कड़वा घूंट अपनी भांजी के लिए भरा, क्योंकि उसे अपनी भांजी से मोहब्बत थी। लेकिन शादी की रात ही रूहान शराब पीकर कमरे में आया और सोई हुई जरिश के साथ नशे की हालत में ज़बरदस्ती करने लगा। जैसे ही रूहान की नज़र उसकी गर्दन पर पड़ी तो उसके होश उड़ गए, क्योंकि हराम मोहब्बतों ने हलाल रिश्तों की कदर ख़त्म कर दी है। हुरिया और जरिश दोनों सगी बहनें थीं और रूहान उनके ताया का बेटा था। रूहान को मॉडर्न लड़कियां बहुत पसंद थी और हुरिया रूहान की पसंद के ऐन मुताबिक थी, जो हर वक्त खुद को तैयार रखती थी, अपने आप को वक्त के हिसाब से ढाल लेती थी, मॉडर्न कपड़े पहनती थी, लोगों से घुलती मिलती थी, अजनबियों से फ्री हो जाती थी। ये चीज़ रूहान को बहुत अच्छी लगती थी कि हुरिया में बहुत एतमाद है। दूसरी तरफ जरिश थी, जिससे रूहान की मंगनी बचपन में ही हो गई थी, मगर रूहान को जरिश बिल्कुल भी पसंद नहीं थी और वो जरिश से शादी नहीं करना चाहता था। हुरिया ये बात बहुत अच्छी तरह से जानती थी कि रूहान जरिश को पसंद नहीं करता, इसलिए हुरिया ने बहाने बहाने से रूहान के करीब होने की कोशिश की और आहिस्ता आहिस्ता इसमें कामयाब भी हो गई। रूहान दिलो जान से हुरिया को चाहने लगा और इसलिए उसने जरिश को अपनी ज़िंदगी से निकालने का फैसला किया और इसमें कामयाब भी हो गया। और रूहान के मजबूर करने पर रूहान की शादी हुरिया से हो गई। जरिश खामोश रही, उसने उस पर कोई एहतजाज नहीं किया। उसे अपने अल्लाह पर मुकम्मल यकीन था, क्योंकि वो जानती थी कि वो हुरिया की तरह अपने आप को शोपीस बनाकर दुनिया के सामने पेश नहीं कर सकती। जरिश खूबसूरत तो थी, मगर बहुत सादा रहती थी, सादगी में अपने आप को रखना ज़्यादा पसंद करती थी, ना महरमों से दूर रहना पसंद करती थी। दूसरी तरफ हुरिया उतनी ही बेबाक थी। शादी के बाद रूहान हुरिया के साथ बहुत ज़्यादा खुश था, मगर रूहान इस बात से नावाकिफ था कि जिस बात को वो हुरिया की खूबी समझ रहा है, वो हुरिया की सबसे बड़ी खामी है। रूहान हुरिया को लेकर जगह जगह अपने दोस्तों से मिलवाने के लिए जाता और उसके दोस्त भी हुरिया से मिलते और बहुत खुश होते। उसके दोस्तों की बेगमात भी बहुत अच्छे तरीके से मिलती हैं और बहुत फैशन से वो आती थी, जिनमें उनका आधे से ज़्यादा जिस्म नज़र आ रहा होता था। रोहान भी उसी तरह हुरिया को लेकर जाता था और हुरिया बहुत शौक से जाती थी। इसी तरह एक पार्टी में हुरिया की मुलाकात अर्जम से हुई। अर्जम रोहान से भी बड़ा बिजनेसमैन था। जब हुरिया की अर्जम से मुलाकात हुई तो हुरिया को महसूस हुआ कि रोहान तो अर्जम के सामने कुछ भी नहीं। उस वक्त हुरिया प्रेग्नेंट थी और उसकी डिलीवरी होने में अभी 4 महीने बाकी थे। बहरहाल आहिस्ता आहिस्ता हुरिया और अर्जम एक दूसरे के करीब आने लगे। हुरिया और अर्जम ने एक दूसरे से अपने कॉन्टैक्ट नंबर एक्सचेंज किए और रातों में भी बात करने लगे और करते करते एक दूसरे के इतने करीब आ गए कि जो ताल्लुक हुरिया का रूहान के साथ था वो उसने अर्जम के साथ बना लिया और वो अर्जम से वो बातें कर जाती थी जो एक बीवी सब सिर्फ अपने शौहर से करती है। अब हुरिया ने रूहान को बिल्कुल ही नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया था। डॉक्टर के पास जाने का बहाना बना के हुरिया अर्जम से मिलने के लिए चली जाती थी और वो लोग होटलों में भी मिलते थे। कि इसी तरह एक दिन रूहान ने देखा कि एक होटल में रूहान की मीटिंग थी और उस होटल में हुरिया अर्जम के साथ लिफ्ट से बाहर निकल रही थी। ये देखकर रूहान चौंक गया। अर्जम ने हुरिया से कहा कि वो उसके बगैर नहीं रह सकता और वो चाहता है कि वो रूहान को छोड़ दे और उसके पास आ जाए। हुरिया ने कहा वो भी अब अर्जम के साथ ही रहना चाहती है। रूहान में उसे कोई दिलचस्पी नहीं है, मगर वो क्या करे, मजबूर है कि वो इस वक्त प्रेग्नेंट है और उसके लास्ट के डेज चल रहे हैं। ये सुनकर अर्जम ने कहा कि मेरे पास एक तरकीब है कि अब जिस पार्टी में तुम आओगी उस पार्टी में तुम ज़्यादातर मेरे करीब रहोगी, जिससे रूहान को अंदाज़ा हो कि तुम उससे बेजार हो और घर पर भी तुम उससे बात बात पर झगड़ा किया करो, ताकि उसे पता चल जाए कि अब तुम्हारा उसके साथ गुजारा मुमकिन नहीं। हुरिया ने अर्जम की बात पर पूरी तरह अमल किया। दूसरी तरफ रूहान इस मुश्किल में था कि वो हुरिया से कैसे सवाल करे कि वो अर्जम के साथ उस होटल में क्या कर रही थी, क्योंकि रूहान को हुरिया पर बहुत भरोसा था और वो सोच भी नहीं सकता था कि हुरिया उससे बेवफाई करती है या कर सकती है। हमको उनसे है वफा की उम्मीद, जो नहीं जानते वफा क्या है। रूहान हुरिया से बात करने का मौका ढूंढ रहा था, क्योंकि हुरिया की तबीयत ऐसी नहीं थी कि रूहान डायरेक्ट उससे सवाल करता, मगर दूसरी तरफ हुरिया अब हर उस पार्टी में जाने के लिए बेचैन होती थी जिसमें अर्जम हो, चाहे उसकी तबीयत कितनी ही खराब क्यों ना हो। मगर वो बहुत शौक से तैयार होकर अर्जम से मिलने के लिए जाती थी। आहिस्ता आहिस्ता रूहान पर यह हकीकत खुलनी शुरू हो गई कि हुरिया उससे दूर जा रही है और उसकी ज़िंदगी में कोई और मर्द आ रहा है। रूहान तो पागल ही हो गया कि ये क्या हो रहा है।
اس کو کچھ سمجھ میں ہی نہیں آیا، اور ابھی کیسے ہو سکتا تھا جسے ایک ماڈرن بیوی کی ضرورت تھی، ایک ماڈرن لائف اسٹائل کی ضرورت تھی، اب اس ماڈرن بیوی اور ماڈرن لائف اسٹائل نے کچھ تو تماشا دکھانا ہی تھا۔ بہرحال ابھی حوریہ کی ڈیلیوری نہیں ہوئی تھی کہ اچانک روحان کے ہاتھ میں حوریہ کا موبائل آیا، جس میں حوریہ اور ارزم کے پیار بھرے بہت سارے پیغامات تھے ایک دوسرے کے لیے، اور جس میں حوریہ نے صاف صاف ارزم کو لکھا تھا کہ وہ اس کے بغیر نہیں رہ سکتی، اسے اس بچے کی بھی پرواہ نہیں ہے، اگر اتنی دیر نہ ہو چکی ہوتی تو اس بچے کو گرا دیتی اور ہمیشہ کے لیے ارزم کے پاس آ جاتی۔ یہ سب پڑھ کے روحان کے تو پاؤں کے نیچے سے زمین ہی کھسک گئی۔ روحان نے جب حوریہ سے اس بارے میں سوال کیا تو حوریہ نے صاف الفاظ میں روحان سے کہا کہ ہاں یہ سچ ہے، میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، مجھے ارزم پسند ہے، تم تو اس کے پاؤں کی جوتی کے برابر بھی نہیں ہو، تو برائے مہربانی مجھے چھوڑ دو۔ روحان نے حوریہ کو سمجھانے کی بہت کوشش کی کہ تم ماں بننے والی ہو، ہمارا بیبی دنیا میں آنے والا ہے، مگر حوریہ کی تو ایک ہی ضد تھی، بیبی کو رکھنا ہے تو رکھو، مجھے بیبی نہیں چاہیے، نہیں تو کسی یتیم خانے میں دے دینا، مجھے اس بیبی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس مجھے طلاق چاہیے اور ابھی کے ابھی چاہیے، تاکہ جیسے ڈیلیوری ہو تو میری عدت ختم ہو جائے۔ مطلب یہ کہ حوریہ کو ارزم کے پاس جانے کی اتنی جلدی تھی کہ اس کو اپنی ڈیلیوری کا بھی انتظار نہیں تھا۔ وہ کہہ رہی تھی مجھے ڈیلیوری سے پہلے طلاق دے دو، کیونکہ میں جانتی ہوں ڈیلیوری ہوتے ہی مجھ پر سے عدت کی مدت ختم ہو جائے گی اور میں ارزم سے شادی کر لوں گی۔ روحان پاگل ہو گیا تھا، اس کی حالت بہت خراب ہو گئی تھی، گھر والے بہت پریشان ہو گئے تھے، مگر حوریہ وہ تو اپنی ضد پر اڑ گئی تھی اور اس نے روحان کو صاف صاف دھمکی دے دی، اگر تم نے مجھے طلاق نہیں دی تو یہ بچہ میں کچھ کھا کے اس کو مار دوں گی اور خود بھی مر جاؤں گی اور اس کی ذمہ دار تم ہوگے۔ حوریہ کی اتنی بدتمیزی اور ضد دیکھ کر روحان پریشان ہو گیا تھا۔ دوسری طرف حوریہ اور ارزم روحان کے منع کرنے کے باوجود ایک دوسرے سے مسلسل رابطے میں تھے۔ روحان نے حوریہ سے اس کا موبائل لے لیا تھا، مگر حوریہ کو کوئی فرق ہی نہیں پڑا تھا کیونکہ ارزم نے اسے دوسرا فون لے دیا تھا۔ حوریہ ارزم سے ملنے کے لیے بنا بتائے ہی گھر سے نکل جاتے تھے۔ آخر یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے تنگ آ کر روحان نے حوریہ کو طلاق دے دی۔ ختم ہو گئے ان لوگوں سے بھی رشتے جن سے مل کر لگتا تھا یہ زندگی بھر ساتھ دیں گے۔ حوریہ کو جیسے ہی طلاق دی اس کے 2 دن بعد ہی حوریہ نے ایک بہت ہی پیاری سی بیٹی کو جنم دیا۔ حوریہ اس وقت ارزم کے پاس تھی اور وہیں سے اس نے روحان کو پیغام بھجوایا، آؤ اور آ کے اپنی امانت کو لے جاؤ، مجھے اس کو اپنے پاس رکھنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ روحان، اس کے والد تنویر صاحب، اس کے چچا قدیر صاحب، دونوں کی بیگم اور زرش فوراً ہسپتال پہنچے اور جا کر اس چھوٹی سی معصوم سی پری کو حوریہ سے لے لیا، جس کو حوریہ نے ایک نظر دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا۔ گھر آنے کے بعد روحان کی حالت بہت ہی خراب تھی، وہ اس کنڈیشن میں نہیں تھا کہ اپنی بچی کو سنبھال سکتا۔ اس وقت زرش نے خالہ نہیں ایک ماں ہونے کا فرض نبھایا اور چھوٹی سی گڑیا کو اپنی باہوں میں سمیٹ لیا اور اس نے اس کا نام ایمن رکھا اور اس کو پالنے لگی۔ اب صورتحال یہ تھی کہ روحان بالکل اکیلا ہو چکا تھا اور اس کو بچے کو پالنے کے لیے ایک بیوی کی ضرورت تھی، اور سب نے فیصلہ کیا کہ روحان کے لیے سب سے بہترین بیوی صرف اور صرف زرش ہو سکتی ہے، وہی زرش جس کو روحان نے اپنی زندگی سے نکال دیا تھا کہ وہ میرے لائق نہیں ہے، وہ میرے ساتھ نہیں چل سکتی، گزارا نہیں کر سکتی، وہ میرے ساتھ رہے گی تو دنیا میرا مذاق اڑائے گی۔ آج اسی زرش کو اپنانے پر روحان اپنی بیٹی ایمن کی وجہ سے مجبور تھا، اور جس حوریہ کی وجہ سے اس نے زرش کو چھوڑا تھا اسی حوریہ نے روحان کا دنیا بھر میں مذاق بنا دیا تھا، مگر زرش اس بات کے حق میں نہیں تھی کیونکہ وہ روحان کا ٹھکرانا بھول ہی نہیں تھی کہ روحان نے اسے اس بات پر ٹھکرایا جس بات پر زرش کو بہت فخر اور مان تھا کہ وہ کبھی کسی نامحرم سے نہیں ملتی، کبھی کسی نامحرم کے آگے شو پیس بن کر نہیں جاتی۔ روحان نے اسی وجہ سے اسے ٹھکرایا تھا، اس نے توڑا وہ تعلق جو میری ذات سے تھا، اس کو رنج نہ جانے میری کس بات سے تھا، لا تعلق رہا لوگوں کی طرح وہ بھی مجھ سے جو اچھی طرح واقف میرے حالات سے تھا۔ زرش کسی صورت بھی روحان سے شادی کرنا نہیں چاہتے تھے، اس نے اپنے امی ابو سے کہا کہ وہ بنا روحان سے شادی کیے بھی ایمن کی پرورش کر سکتی ہے، اسے شادی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن زرش کے بڑے بابا اور بڑی امی نے بھی زرش سے درخواست کی کہ وہ روحان سے شادی کر لے، اور دوسری طرف انہوں نے روحان کو بھی اس بات پر مجبور کیا کہ ایمن کو ایک ماں کی ضرورت ہے اور زرش سے بہتر ماں اسے کہیں نہیں مل سکتی۔ زرش جانتی تھی یہ مجبوری کا رشتہ ہے، روحان اسے بالکل بھی پسند نہیں کرتا اور زرش کو کوئی ایسا انسان اپنی زندگی میں بالکل بھی نہیں چاہیے تھا جو زرش کو پہلے ٹھکرا چکا ہو اور اس کے دل میں کوئی اور ہو، اور وہ کوئی اور غیر نہیں بلکہ زرش کی اپنی سگی بہن ہو۔ زرش یہ سب کچھ جانتی تھی، اس لیے زرش چاہتی تھی کہ اس کی اور روحان کی شادی کی بات کبھی بھی نہ ہو۔ جو رشتے مجبوری میں نبھائے جاتے ہیں وہ رشتے نہیں زندگی کے سودے ہوتے ہیں، اور زرش کو زندگی میں سودا منظور نہیں تھا، مگر پھر سب کے مجبور کرنے پر زرش اور روحان کا نکاح کر دیا گیا۔ زرش کو تیار کر کے روحان کے کمرے میں بھیج دیا۔ جب زرش روحان کے کمرے میں دلہن بن کر جا رہی تھی تو بڑی امی نے زرش سے ایمن کو لے لیا تھا اور بولا تھا کہ ایمن رات کو میرے پاس ہی رہے گی، آج تم اور روحان ایک ساتھ وقت گزارو۔ زرش جانتی تھی کہ اس کا اور روحان کا ایک ساتھ وقت گزارنا ناممکن ہے کیونکہ روحان اس کو دیکھنا گوارا نہیں کرتا اور زرش بھی روحان کے ساتھ ایک اچھی لائف نہیں گزار سکتی تھی، لیکن مجبور تھی کیونکہ وہ ایمن سے بہت پیار کرتی تھی۔ ایمن تو اس کی جان بن گئی تھی، ایسا لگتا تھا کہ ایمن اسی کی بیٹی ہے۔ بہرحال اس رات جب روحان کمرے میں آیا
تھا تو نشے سے بری حالت میں تھا، اور آتے ہی روحان نے زرش کو بری طرح ذلیل کیا، اسے باتیں سنائی اور بولا کہ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم نے پتہ نہیں میرے اور حوریہ کے درمیان ایسا کیا عمل کیا، تم یقیناً کوئی جادو جانتی ہو جس سے حوریہ مجھے چھوڑ کر چلی گئی، میں حوریہ سے بہت پیار کرتا تھا اور تم حوریہ کی جگہ کبھی بھی نہیں لے سکو گی۔ زرش نے انتہائی ناگواری اور دکھ سے روحان کو دیکھا اور دل میں سوچا کہ یہ انسان ابھی بھی اسی بے وفا کے بارے میں سوچ رہا ہے جس نے اسے راستے میں ہی چھوڑ دیا۔ با وفا تھے ہم اس لیے نظروں سے گر گئے، شاید اسے تلاش ہی کسی بے وفا کی تھی، وہ بھی کسی پیسے والے آدمی کی خاطر، اور اس کو لگتا ہے کہ اس نے اس کو میری خاطر چھوڑا۔ ارے نہیں، اس نے اس کو میری خاطر نہیں چھوڑا۔ زرش اپنی بہن حوریہ کی فطرت سے بہت اچھی طرح جانتی تھی، وہ جانتی تھی کہ حوریہ کو دولت سے زیادہ پیار ہے، اس نے روحان کو بھی اس لیے پھنسایا تھا کہ روحان کی فیملی کافی اچھی اور پیسے والی تھی، مگر جب حوریہ کو ارزم نظر آیا اور اسے پتہ چلا وہ روحان سے زیادہ پیسے والا ہے تو حوریہ نے روحان کو چھوڑنے میں 2 لمحے نہیں سوچا اور فوراً روحان کو چھوڑ دیا، بالکل اسی طرح جس طرح روحان نے اسے چھوڑنے میں 2 لمحے نہیں لگائے تھے اور حوریہ کی طرف راغب ہو گیا تھا۔ پیار وہ گناہ ہے جو کرتے تو سبھی ہیں، مگر سزا اکثر وفا کرنے والوں کو ملتی ہے۔ اور زرش یہ بھی جانتی تھی کل کو حوریہ کو ارزم سے زیادہ کوئی پیسے والا نظر آئے گا تو وہ ارزم کو بھی چھوڑنے میں دیر نہیں لگائے گی، لیکن روحان کو یہ سب نظر نہیں آ رہا تھا۔ بہرحال وہ رات گزر گئی، صبح ہوتے ہی زرش فوراً اٹھی اور نیچے کی طرف گئی کیونکہ اسے ایمن کو دیکھنا تھا۔ بڑی امی بیٹھی ہوئی تھی اور نماز سے فارغ ہو گئی تھی۔ زرش نے جا کے بڑی امی کو سلام کیا اور ان سے ایمن کو لیا، ایمن کو صاف ستھرا کیا، کھانا کھلایا، دودھ دیا، اتنے میں بڑے ابا بھی آ گئے، انہوں نے آ کے زرش کے سر پر ہاتھ رکھا اور بہت سی دعائیں دی۔ بہرحال زرش اپنے آپ کو اس گھر کے ماحول میں ڈالنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر یہ کیا، بڑی امی تو زرش کے ساتھ ایسا رویہ رکھتی تھی جیسے حوریہ کے روحان کو چھوڑنے میں زرش کا ہاتھ ہے، یا زرش حوریہ کی طرح بے وفا ہی نکلے گی۔ دوسری طرف زرش کی نندے بھی اب زرش کو اتنا پسند نہیں کرتی تھی کیونکہ وہ زرش کی بہن حوریہ سے اتنی بڑی چوٹ کھا چکی تھی اور زمانے بھر میں بدنامی اٹھا چکی تھی۔ یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے زرش خاموشی سے سب برداشت کر رہی تھی، اور کس کے لیے؟ صرف اور صرف اپنی ایمن کے لیے۔ بہرحال ایک دن بڑے بابا نے بڑی امی عائشہ آپا اور سمیہ آپا کو اس بات پر ڈانٹا اور ان سے بولا کہ اس میں زرش کی کیا غلطی ہے، جو کچھ کیا حوریہ نے کیا، اور حوریہ تو روحان کی اپنی پسند تھی۔ جب روحان حوریہ کو پسند کر رہا تھا تب تم لوگوں نے روحان کو کیوں نہیں روکا؟ تب تو تم لوگوں کی آنکھوں پر بھی پٹی بندھی ہوئی تھی، جبکہ زرش تو بچپن سے ہی روحان کے منگیتر تھی، مگر تم لوگوں کو تو اپنے گھر میں ایک ماڈرن لڑکی چاہیے تھی اور تم لے کر بھی آئے، مگر پھر کیا ہوا؟ وہی ماڈرن لڑکی ہم سب کے منہ پر کالک مل کے چلی گئی۔ میں جانتا ہوں جس طرح زرش میرا خون ہے، میرے بھائی کی بیٹی، اسی طرح حوریہ بھی میرا ہی خون ہے، لیکن حوریہ زرش سے بالکل مختلف ہے۔ حوریہ کو سوائے دولت کے کسی چیز سے پیار نہیں، اور اس کو تو اللہ کا بھی خوف نہیں جو اپنی نمائش مردوں کے سامنے کرتی تھی۔ کم سے کم زرش میں اللہ کا خوف ہے جو اپنے آپ کو سمیٹ کر رکھتی ہے اور کسی کے آگے شو پیس بن کر پیش نہیں ہوتی۔ تم لوگوں کو زرش کے ساتھ اپنا رویہ صحیح کرنا ہوگا، بڑے بابا بڑی امی سے کہتے ہیں۔ اور جو تم ہر وقت اللہ اللہ کرتی ہو، اللہ کی عبادت کرتی ہو، کیا تمہیں یہ نہیں پتا کہ کسی کی بیٹی کو لا کے اس کے ساتھ ایسا ظلم نہیں کرتے؟ تم اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گی؟ یہ باتیں سن کے عائشہ، سمیہ اور بڑی امی سبھی شرمندہ ہو جاتے ہیں۔ پھر عائشہ طے کرتی ہے کہ وہ زرش کو روحان کی پسند کے مطابق ہی بنائے گی، اور یہی سوچتے ہوئے وہ زرش کو مجبور کرتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو بنا سنوار کر رکھا کرے، کالر جایا کرے اور روحان کے آنے سے پہلے تیار ہو جایا کرے، مگر زرش جانتی تھی کہ روحان کس طرح کا انسان ہے، اس کے لیے تو صرف اور صرف زرش اس کی بیٹی کی ایک آیا ہے، وہ زرش کو کبھی بھی اپنی بیوی کا درجہ نہیں دے گا۔ مگر عائشہ آپا نے بھی طے کر لیا تھا کہ وہ زرش کو روحان کی بیوی کا درجہ دلا کر ہی رہیں گی۔ آہستہ آہستہ عائشہ آپا نے زرش کو پارلر لے کر جانا شروع کر دیا، اس کی گرومنگ کروائی، فیشل وغیرہ کروایا، اس کو روحان کے حساب سے ڈھالنا شروع کیا اور اسے احساس دلایا کہ ہم تمہیں یہ نہیں کہہ رہے کہ تم اپنا پردہ چھوڑ دو، مگر تم اپنے محرم کو تو اپنا بناؤ، تم اس کے سامنے تو اپنے آپ کو بے پردہ کر سکتی ہو، روحان کو اپنی طرف راغب کرو۔ مگر زرش ایسا کچھ نہیں چاہتی تھی کیونکہ وہ جانتی تھی روحان اس کی عزت نہیں کرتا اور عزت کے بغیر محبت بیکار ہے۔ لیکن جب اس نے اپنی کزن عائشہ اور اپنی بڑی امی کو دیکھا کہ وہ اسے مجبور کر رہی ہیں تو زرش بھی مجبور ہو گئی اور اس نے آہستہ آہستہ خود کو بنانا سنوارنا شروع کر دیا، اور جب زرش نے خود کو اپنی سادگی میں سے نکالا تو زرش پر سے لوگوں کی نظریں ہٹنا ہی بھول جاتی تھی۔ بڑی امی ہر وقت زرش کی بلائیں لیتی تھی، جس نے نہ صرف ایمن کو سگی ماں کی طرح سنبھالا تھا، پورے گھر کو سنبھالا ہوا تھا، اور زرش کی خوبصورتی جو نکھر کر سامنے آئی تھی تو حوریہ اس کے سامنے کچھ بھی نہیں تھی، کیونکہ زرش کی خوبصورتی میں ایک پاکیزگی تھی، ایک حیا تھی، ایک حسن تھا جو کہ حوریہ میں نہیں تھا۔ حوریہ ایک بے حیا اور بے غیرت لڑکی تھی۔ رات کے ٹائم زرش ایمن کو اپنے ساتھ لگا کر سو رہی تھی کہ اچانک رات میں روحان کمرے میں داخل ہوا۔ جب اس کی نظر زرش پر پڑی تو اسے دیکھتے ہی رہ گیا، وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ وہی لڑکی ہے جس کو اس نے اس بنا پر ٹھکرایا تھا کہ اس میں کوئی خوبصورتی نہیں ہے، کوئی سٹینڈرڈ نہیں ہے، مگر یہ کیا، زرش تو بالکل ہی الگ نظر آ رہی تھی۔ اس رات روحان اپنے
پر بالکل بھی قابو نہیں رکھ سکا. اس نے خاموشی سے ایمن کو اٹھا کر اس کے کوٹ میں لٹایا اور آہستہ سے زرش کے برابر میں لیٹ کر زرش کو اپنے بازوؤں میں کر لیا اور زرش کے اوپر جھک گیا اور اس کے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں میں لے لیا. زرش کی فوراً آنکھ کھل گئی. وہ کچھ سمجھ نہیں پائی. جب تک اسے سمجھ آیا تب تک روحان زرش پر پوری طرح چھا چکا تھا. روحان نے زرش کے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں میں لے لیا اور چوسنے لگا. پھر وہ زرش کی گردن کو چومنے لگا, اس کے جسم کو سہلانے لگا. اس کے تھوڑی ہی دیر بعد اس نے خود کو زرش کے اندر اتار دیا اور زرش روحان کو ہٹا بھی نہیں سکی تھی. صبح اٹھنے کے بعد روحان کا رویہ ایسا تھا جیسے کچھ ہوا ہی نہیں, بالکل نارمل تھا. مگر اب زرش کا انداز بدلا ہوا تھا. واقعی نکاح کے 2 بولوں میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ انسان میں جتنی ہی نفرت کیوں نہ ہو مگر نکاح کے 2 بول ان میں محبت پیدا کر ہی دیتے ہیں. آہستہ آہستہ روحان زرش کے نزدیک آنا شروع ہو گیا اور ایمن تو زرش کی دیوانی تھی ہی. وہ تو صرف ماما بھی زرش کو ہی بلاتی تھی. روحان جب بھی ایمن کو اپنے پاس بلاتا تو ایمن بھاگ کر روحان کے پاس جانے کی بجائے زرش کے پاس چلی جاتی. مطلب صاف تھا کہ زرش دل سے ایمن کو پیار کرتی ہے. تبھی تو ایمن زرش کے زیادہ قریب رہتی ہے. 1 سال ہو گیا تھا. نہ تو روحان زرش کو لے کر کہیں باہر گیا تھا اور نہ ہی زرش نے روحان کے ساتھ کہیں جانے کی بات کی تھی. زرش کو کچھ بھی لینا ہوتا, اپنی اور ایمن کی کوئی شاپنگ کرنی ہوتی تو وہ عائشہ آپا, سمیہ آپا کے ساتھ باہر چلی جاتی اور شاپنگ کر کے آ جاتی. کہ اب عائشہ آپا نے روحان کو مجبور کرنا شروع کر دیا تھا کہ وہ زرش کو اپنے ساتھ لے کر جایا کرے, کیونکہ وہ اس کی بیوی ہے اور زرش کا اس پر پورا حق ہے. اس نے زرش کو گھر میں کیوں بند کیا ہوا ہے؟ زرش حوریہ جیسی بالکل بھی نہیں ہے. بہرحال روحان کے دوستوں کی پارٹی تھی. روحان نے زرش سے تیار ہونے کے لیے کہا. زرش کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیسے تیار ہو, مگر عائشہ آپا نے زرش کو تیار کیا تو ساتھ میں زرش نے بہت ہی خوبصورت لباس پہنا, مگر اس میں اس کا پورا بدن ڈھکا ہوا تھا اور اس کے علاوہ اس نے اپنے سر پر حجاب بھی لیا ہوا تھا. زرش تو بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی. ایسا لگ رہا تھا جیسے آسمان سے کوئی حور راستہ بھول کر زمین پر اتر آئی ہو. بہرحال جب روحان گھر پر آیا تو زرش تیار تھی. روحان نے ایک نظر زرش کو دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا. زرش حوریہ سے بالکل مختلف تھی. یہی اگر حوریہ روحان کے ساتھ جا رہی ہوتی تو اس کا آدھے سے زیادہ لباس ایسا ہوتا جس میں سے اس کا بدن نظر آ رہا ہوتا, مگر زرش کا تو پورا بدن ہی چھپا ہوا تھا. مگر اس کے باوجود اس کا لباس اتنا خوبصورت تھا اور وہ اتنی خوبصورت لگ رہی تھی کہ اس پر سے نظر ہٹانا مشکل ہو رہی تھی. خیر, روحان تیار ہو کر زرش کے ساتھ پارٹی ہال میں پہنچا. وہاں پہ روحان کے دوست بھی تھے, ان کی بیویاں بھی تھی. زرش نے روحان کے کسی بھی دوست کی طرف نظر اٹھا کے نہیں دیکھا. کسی دوست نے سلام بھی کیا تو زرش منہ پھیر کر آگے کی طرف بڑھ گئی جہاں پر زرش کے شوہر روحان کے دوستوں کی بیویاں کھڑی تھی. وہاں پر جا کر زرش کھڑی ہو گئی. وہاں پہ کھڑی ہوئی تقریباً ساری عورتیں آدھی سے زیادہ اپنے جسم کی نمائش کر رہی تھیں اور بے حجاب تھیں. ان میں واحد زرش تھی جس نے خود کو ڈھانپا ہوا تھا اور الگ ہی نظر آ رہی تھی. روحان کے دوست فرحان کی مسز نے زرش پر ٹونٹ مارا کہ آپ اس طرح ڈھک کر آئی ہیں, بہت ہی کنزرویٹو خیالات کی لگتی ہیں آپ. یہ باتیں سن کر زرش نے کہا, اگر اسلام کے اصولوں کے حساب سے چلنا کنزرویٹو خیالات ہیں تو مجھے اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے, مجھے اسی طرح رہنا زیادہ پسند ہے. مسز زبیر نے کہا, ظاہر سی بات ہے آپ کم پڑھی لکھی ہیں, اسی لیے تو آپ اس طرح آئی ہیں. اگر آپ پڑھی لکھی ہوتی یا اپر کلاس کی ہوتی تو آپ ہماری طرح کے لباس پہن کر آتی. یہ سن کر زرش نے ہنستے ہوئے کہا کہ میں روحان کی چچا زاد ہوں اور میں کم پڑھی لکھی ہوں. جو آپ بات کر رہی ہیں MBA کیا ہوا ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے اگر میں نے MBA کیا ہوا ہے تو میں اسلام کو بھول جاؤں, اسلام کے طور طریقوں کو بھول جاؤں اور خود کو بے حجاب کر کے دنیا کے سامنے نمائش بنا کر پیش کر دوں. مجھے اپنے اللہ کو جواب دینا ہے. مجھے اگر اپنے آپ کو بے حجاب کرنا ہے تو میں صرف اپنے شوہر کے آگے کروں گی جو میرے اوپر حق رکھتا ہے. میں ہر ایرے غیرے کے آگے اپنے آپ کو شوپیس بنا کر کیوں پیش کروں گی؟ نہ ہی مجھے اس کا شوق ہے, کیونکہ مجھے قیامت کے دن اس کا حساب بھی دینا ہے. روحان یہ سب باتیں سن رہا ہوتا ہے. اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا کہ وہاں پہ حوریہ ارزم کے ساتھ آ جاتی ہے اور یہ باتیں سن کے بہت ہی مذاق اڑانے والے انداز میں سب سے کہتی ہے, ہاں بھائی زرش صاحبہ تو ہیں ہی ایسی, اور تم لوگ جانتے ہو زرش کون ہے؟ میری ہی بہن ہے, ہم دونوں جڑوا بہنیں ہیں اور یہ اسی روحان کی بیوی ہے جس روحان کو میں نے چھوڑا ہے. میری بہن کی انہی حرکتوں کی وجہ سے اسے میری اترن سے شادی کرنا پڑی. اگر میری بہن اپنے آپ کو بنا سنوار کر رکھتی تو اس کو اس آدمی سے شادی نہیں کرنی پڑتی. یہ سب باتیں سن کے روحان غصے سے پاگل ہو جاتا ہے. زرش کا ہاتھ پکڑتا ہے اور پارٹی سے باہر نکل جاتا ہے اور باہر نکل کر گاڑی میں بٹھاتا ہے اور زور سے بھڑکتا ہے اور کہتے ہیں تم جان بوجھ کر اس طرح کے حلیے میں آئی ہو تاکہ یہاں پہ سب میرا مذاق بنا سکیں. زرش کہتی ہے, باخدا میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا, میں تو ایسی ہی رہتی ہوں اور یہ بات آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ مجھے اپنے آپ کو بنا سنوار کے دوسروں کے آگے پیش کرنا بالکل بھی پسند نہیں ہے. میں نے آپ کی بالکل بھی بے عزتی نہیں کروائی. اگر آپ کو میری کوئی بات بری لگی ہے تو میں اس کے لیے معذرت چاہتی ہوں. مگر روحان غصے سے پاگل ہو رہا تھا کیونکہ اسے حوریہ دوبارہ نظر آ گئی تھی ارزم کے ساتھ اور روحان سے بالکل بھی برداشت نہیں ہو رہا تھا. مرد تھا نا, برداشت نہیں کر پا رہا تھا کہ ایک عورت نے اسے دوسرے مرد کے لیے چھوڑ دیا. اس کی انا کا سوال تھا اور وہ سارا غصہ زرش پر نکال رہا تھا. روحان نے زرش سے کہا, مجھے اب تمہاری بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. یہ کہہ کے روحان نے گاڑی زرش کے گھر کے سامنے روکی اور زرش کو گاڑی میں سے نکال کے اس کے گھر کے آگے زور سے پھینکا اور گاڑی تیزی سے بھگا کر لے گیا. زرش بہت پریشان تھی, اس کا موبائل بھی گاڑی میں رہ گیا تھا. اس نے اپنے گھر کا دروازہ زور زور سے کھٹکھٹایا مگر کسی نے بھی نہیں کھولا.
जरिश रात भर दरवाज़ा खटखटाती रही मगर दरवाज़ा बंद था। उसे पता ही नहीं चला कि घर के अंदर कोई नहीं है। अगले दिन सुबह में जब कचरा साफ करने वाला आया तो उसने देखा कि जरिश घर की दीवार के बाहर टेक लगाकर बैठी हुई है। उसने उसे आवाज़ देकर जगाया और बोला, बाजी यहाँ पर क्यों बैठी हुई है? जरिश बस खामोशी से उसकी शक्ल देखती रह गई। उसे समझ नहीं आई वो उसे क्या बताए कि रात में उसका शौहर उसे यहाँ पर छोड़कर चला गया और उसके घर वालों ने दरवाज़ा नहीं खोला। अभी जरिश उसकी शक्ल देख ही रही थी कि वो क्या बोलती उसे कि वो इस दुनिया में अकेली है। अभी जरिश ये सोच ही रही थी कि उसके घर के आगे एम्बुलेंस आके रुकी। जरिश घबरा गई। एम्बुलेंस के साथ बड़े बाबा, बड़ी अम्मी, आयशा आपा, सुमैया और रूहान भी थे और एम्बुलेंस में जरिश के अम्मी अब्बू की मैयत रखी हुई थी। जरिश को समझ नहीं आया ये सब क्या हुआ। वो घबरा कर आगे बढ़ी तो बड़े बाबा ने जरिश से पूछा कि वो कहाँ थी, क्या हुआ था, मगर जरिश जवाब देने की हालत में नहीं थी। वो तो बस एम्बुलेंस में अपने माँ बाप को देख रही थी जो इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए चले गए थे। वो जो अपने माँ बाप से बदगुमान हो रही थी कि उन्होंने उसके लिए दरवाज़ा नहीं खोला, मगर उसे तो पता ही नहीं था कि उसके माँ बाप रात में किसी शादी में गए थे और वापसी में उनका एक्सीडेंट हो गया। और जब रूहान जरिश को उसके घर के आगे छोड़कर गया और घर पहुंचा तो उसे पता चला कि छोटे बाबा और छोटी अम्मी अस्पताल में उनका बुरा एक्सीडेंट हुआ है। रूहान के दिमाग से जरिश निकल गई। वो फौरन हॉस्पिटल पहुंचा। रात भर वो हॉस्पिटल में छोटी अम्मी और छोटे बाबा के लिए परेशान रहा, उनका ख्याल रखता रहा। रूहान के अम्मी अबू और दोनों बहनें भी थी मगर सबके दिमाग में यही था कि जरिश शायद घर पर होगी, क्योंकि घर पर ऐमन अकेले केयर टेकर के साथ थी। मगर कोई भी ये नहीं जानता था कि रूहान तो जरिश को उसके घर के आगे छोड़कर आ गया और रूहान खुद ये बात भूल गया। इन मैयतों को देख के जरिश अपने हवास खो बैठी और नीचे जमीन पर गिर गई, बेहोश हो गई। फटाफट रूहान ने जरिश को गोद में उठाया और अंदर की तरफ ले गया। जरिश को होश में लाने की बहुत कोशिश की गई मगर जब जरिश को होश नहीं आया तो डॉक्टर को बुलवाया गया और डॉक्टर ने आके जरिश को चेक किया तो बोला कि इन्हें कमजोरी भी बहुत है, जहनी सदमा भी बहुत पहुंचा है और ये माँ भी बनने वाली है, ये प्रेग्नेंट है। एक तरफ जरिश के माँ बनने की खुशी और दूसरी तरफ जरिश के माँ बाप इस दुनिया से चले गए। इतना बड़ा सदमा जरिश कैसे बर्दाश्त कर रही थी ये सिर्फ जरिश जानती थी कि अचानक ही घर में हुरिया रोती पीटती दाखिल हुई और जोर जोर से चीखने लगी कि मेरे माँ बाप को क्या हो गया। रूहान भड़क कर हुरिया की तरफ बढ़ा और आयशा आपा ने भी उसका रास्ता रोकने की कोशिश की मगर जरिश ने कहा कि कोई भी उसका रास्ता नहीं रोके, उसे भी हक है कि अपने माँ बाप का आखिरी दीदार कर सके। मगर हुरिया ने वहाँ आके बहुत बदतमीजी की, जरिश को बहुत बातें सुनाई और कहा कि जरिश की वजह से उसके माँ बाप इस दुनिया से चले गए और पता नहीं क्या क्या बोला। बहरहाल जरिश खामोशी से बैठी हुई अपने माँ बाप की मैयत के पास तिलावत कर रही थी कि आयशा आपा से ज्यादा बर्दाश्त ना हुआ और उन्होंने हुरिया का हाथ पकड़कर उसे घर से निकाल दिया। थोड़ी ही देर में जरिश के माँ बाप को उनकी आखिरी आरामगाह कब्रिस्तान की तरफ लेके बड़े बाबा, रूहान और सब लोग चले गए और जरिश पीछे ये सोचती ही रह गई कि उसकी किस्मत में ये क्या लिखा है। तकदीर बनाने वाले, तूने कोई कमी ना की, पर किसको क्या मिला ये किस्मत की बात है। स्वयं हो गया। स्वयं होने के बाद बड़े बाबा ने कहा अब हम सबको घर चलना चाहिए, मगर जरिश ने कहा कि अब वो उस घर से कहीं नहीं जाएगी। अभी तक जरिश ने किसी को भी नहीं बताया था कि रूहान ने उसके साथ क्या किया है। जब से जरिश इस घर में थी रूहान जाकर ऐमन को केयरटेकर के पास से ले आया था क्योंकि ऐमन की तबीयत जरिश के बगैर खराब हो गई थी और जरिश भी ऐमन के बगैर नहीं रह सकती थी। जब बड़े बाबा ने जरिश से पूछा कि क्या वजह है, वो क्यों जाने से मना कर रही है, तो जरिश ने बड़े बाबा से पूछा, क्या आपने रूहान से पूछा कि मैं उस रात कहाँ थी जिस रात मेरे माँ बाप अस्पताल में थे? मुझे तो उनके साथ होना चाहिए था, मगर मैं उनके साथ नहीं थी तो मैं कहाँ थी? तो बड़ी अम्मी ने फौरन कहा, तुम कहाँ थी? मतलब घर पर थी। तो जरिश ने कहा, मैं घर पे क्यों थी, मेरे तो माँ बाप अस्पताल में थे, मैं घर पे क्या कर रही थी? ये बात आप रूहान से पूछें। अब रूहान खामोश था, शर्मिंदा था, उसकी नजरें झुकी हुई थी। वो समझ नहीं पा रहा था कि वो क्या करे। उससे बहुत बड़ी गलती हो गई थी और वो बिल्कुल खामोश था, मगर जरिश खामोश नहीं थी। जरिश ने कहा, बड़े बाबा, रूहान मुझे पार्टी में लेकर गया और वहाँ पे इस तरह लोगों ने मुझसे बात की। वहाँ पर हुरिया भी थी। हुरिया को देख के रूहान को अपनी पुरानी मोहब्बत याद आ गई और उसने अपना सारा गुस्सा मुझ पर उतारा, जैसे मैं इसकी और हुरिया के बीच में आई थी, जिसकी वजह से इसे हुरिया को छोड़ना पड़ा। क्या ये भूल गया कि हुरिया ने इसे किस तरह धोखा देकर छोड़ा था और मुझे मजबूरी में इससे शादी करनी पड़ी थी? मगर इसे तो ये लग रहा था जैसे हुरिया ने इसे नहीं छोड़ा, मैंने इसे हुरिया को छोड़ने पर मजबूर किया था। और आप जानते हैं बड़े बाबा इसने क्या हरकत की? इसने मुझे उस रात में यहाँ लाके दरवाजे पर छोड़ दिया। मैं रात भर दरवाजे पर बैठी रही, मेरे पास फ़ोन भी नहीं था, मैं तो जानती भी नहीं थी मेरे माँ बाप उस वक्त अस्पताल में ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। अगर मुझे पता होता तो मैं अस्पताल में अपने माँ बाप के पास होती, लेकिन नहीं। और इस इंसान में इतनी भी इंसानियत और एहसास नहीं था कि जब इसने देखा कि अस्पताल में मेरे माँ बाप हैं और ये मुझे घर के दरवाजे पर छोड़कर गया है तो मैं घर के अंदर कैसे जाऊंगी, या ये मुझे फ़ौरन यहाँ से लेकर अस्पताल में मेरे माँ बाप के पास लेकर जाए। अगर नहीं, मैं रात भर अकेली सुनसान सड़क पर बैठी रही, कोई मेरी मदद को नहीं आया, ना ही ये रूहान मेरी मदद को आया, ना ही आप लोगों में से कोई आया, और आप लोगों को भी ये एहसास नहीं हुआ कि मेरे बारे में पूछें। तो बड़े बाबा, अब मेरा इस घर में जाना नहीं बनता, मैं अब इसी घर में रहूंगी और मैं चाहती हूँ बराए मेहरबानी आप लोग मुझे मजबूर नहीं करें। इतना सुनना था कि बड़ी अम्मी ने उठकर रूहान के मुंह पर खींचकर थप्पड़ मारा कि तुमने घर की इज्जत को इस तरह सड़क पर लाकर छोड़ दिया
और ऐसी कौन सी बड़ी क़यामत आ गई थी अगर वहाँ तुम्हें हुरिया नज़र आ गई? वो वही हुरिया है जिसने तुम्हें सबके सामने जलील किया, बदनाम किया और तुम्हें छोड़कर चली गई। तुम्हें उसकी खातिर अपनी बावफा बीवी को इस तरह सड़क पर छोड़ते हुए शर्म नहीं आई? बड़े बाबा ने इंतहाई अफसोस भरी निगाह रूहान की तरफ डाली और जरिश से कहा, जरिश बेटा, तुम्हारा जो फैसला होगा मैं मंजूर होगा, मगर ये मत भूलो कि तुम सिर्फ रूहान की बीवी नहीं, मेरी भतीजी भी हो, मेरी बेटी भी हो। तुम रूहान के साथ नहीं रहना चाहती, नहीं रहो, मगर तुम मेरे घर में चल के मेरे साथ मेरी बेटी बन के ही रहोगे और तुम्हें कोई भी मजबूर नहीं करेगा कि तुम रूहान के साथ रहो। ये मेरा तुमसे वादा है। जरिश ने जब ये बातें सुनी तो वो खामोश हो गए, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। फिर बड़ी अम्मी ने जरिश के सर पर हाथ रखा और उससे कहा, जरिश बेटा, तुम्हारे बड़े बाबा सही कह रहे हैं, वो घर तुम्हारा है। तुम्हें रूहान ने जो तकलीफ दी, हम उस पर बहुत शर्मसार हैं और हम तुम्हें बिल्कुल भी मजबूर नहीं करेंगे कि तुम रूहान के साथ अपना रिश्ता आगे बढ़ाओ, लेकिन तुम इस घर में चलकर ज़रूर रहो। उधर रूहान बुरी तरह शर्मिंदा था कि क्या करे क्या ना करे, क्योंकि उसे खुद एहसास हो गया था कि उसने जो गलती की है उसका कोई मदावा नहीं है। आयशा आपा ने भी जरिश को समझाया और जरिश ने बड़े पापा के साथ घर पर आने का फैसला किया, मगर वो और ऐमन अब अलग कमरे में रहते थे। वो रूहान का सामना भी नहीं करती थी। रूहान की हालत बुरी हो चुकी थी। पूरे कमरे में उसे तन्हाई का एहसास था। जगह जगह जरिश और ऐमन नजर आती थी। उससे अकेले कमरे में रहना बहुत मुश्किल हो रहा था। दूसरी तरफ रूहान को क्या खाना है, क्या पीना है, उसे किस चीज़ की ज़रूरत है, जरिश ने हर चीज़ से मुंह मोड़ लिया था। जरिश अब इस घर में सिर्फ ऐमन की माँ बनकर और बड़े बाबा और बड़ी अम्मी की बेटी बनकर रह रही थी, मगर रूहान को अब जरिश की कमी बहुत बुरी तरह खिल रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो जरिश को कैसे मनाए। लाशऊरी तौर पर मुझको मोहब्बत हो गई, रफ्ता रफ्ता एक लड़की मेरी ज़िंदगी हो गई, और आहिस्ता आहिस्ता उसे एहसास होना शुरू हो गया था कि वो जरिश से बेइंतहा प्यार करने लग गया और जरिश के बगैर वो नहीं रह पा रहा। अब उसे जरिश भी चाहिए थी और उसकी अपनी बेटी ऐमन भी, मगर ऐमन तो जब भी उसके पास आती बुरी तरह रोना शुरू कर देती कि थोड़ी ही देर में मुलाजमों से जाके जरिश को दे आती। रूहान बिल्कुल अकेला हो गया था। इसी दौरान अचानक अखबार में खबर छपी और न्यूज़ चैनल पर भी कि हुरिया ने अपने शौहर और उसके 3 दोस्तों को जान से मार दिया है। वजह ये बताई गई कि हुरिया का शौहर उसे मजबूर कर रहा था कि वो उसके तीनों दोस्तों के साथ वक्त गुजारे ताकि उसका शौहर अपना कॉन्ट्रैक्ट हासिल कर सके। इस बात पर हुरिया ने अपने शौहर और उसके तीनों दोस्तों को जान से मार दिया, जबकि हुरिया के जानने वालों का कहना था कि हुरिया झूठ बोल रही है, क्योंकि हुरिया को कोई और पैसे वाला मिल गया होगा और वो अपने शौहर से जान छुड़ाना चाहती होगी। बहरहाल हुरिया को पुलिस पकड़ कर ले गई और हुरिया ने खुदकुशी कर ली। इस बात की इत्तला जब घर पर आई तो रूहान और बड़े बाबा गए और हुरिया की मैयत को घर पर नहीं लाए, बल्कि वहीं के वहीं वेलफेयर सेंटर वालों से रब्ता करके उसकी मैयत को घर से बाहर ही दफना दिया। रूहान की समझ में नहीं आ रहा था कि जरिश को कैसे मनाए, जरिश को कैसे समझाए कि वो उसके लिए कितनी अहम है, उसकी ऐमन उसके लिए कितनी अहम है और उसका आने वाला बच्चा उसके लिए कितना अहम है। रूहान जरिश के साथ हर लम्हा गुजारना चाहता था। वो चाहता था कि जरिश डॉक्टर के पास जाए तो रूहान उसके साथ हो, मगर जरिश रूहान को ऐसा कोई मौका ही नहीं दे रही थी। जरिश ने रूहान से ऐसा ताल्लुक़ कर लिया था जैसे रूहान उसके लिए अजनबी हो। रूहान से जरिश का अजनबी अंदाज बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रहा था। चेहरे अजनबी हो जाएं तो कोई बात नहीं, लहजे अजनबी हों तो बहुत तकलीफ देते हैं। ये बात रूहान को अब समझ में आई जब जरिश उससे दूर हो गई और उसको जरिश की कदर भी समझ में आई और उसको समझ में आया कि जरिश उसकी ज़िंदगी है और वो जरिश के बगैर नहीं रह सकता। मगर अब मसला ये था कि वो जरिश को मनाए कैसे। जरिश तो उसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती थी। जरिश का आहिस्ता आहिस्ता आखिरी महीना शुरू हो गया, मगर जरिश रूहान से दूर ही थी। बड़े बाबा और बड़ी अम्मी को अचानक घर से जाना पड़ा। वो थोड़ी देर के लिए ही गए थे। आयशा आपा, सुमैया आपा अपने घर में थी। जरिश को सुबह से हल्के हल्के दर्द का एहसास हो रहा था, मगर वो नज़रअंदाज कर रही थी कि एकदम जरिश को तेज़ दर्द शुरू हुए। जरिश की चीखें निकलने लगी। रोहान अपने कमरे में था। भागता हुआ नीचे की तरफ आया तो देखा जरिश को लेबर पेन शुरू हो चुके थे। रोहान ने फौरन जरिश को बाजू में उठाया और गाड़ी की तरफ लेकर भागा, मगर जरिश मुसलसल रोहान से कह रही थी कि ऐमन को लेकर आए, ऐमन घर में अकेली है, घर में आज केयर टेकर भी नहीं है। मतलब इस हालत में भी जरिश को ऐमन की ही फिक्र थी। रोहान ने जरिश को गाड़ी में बिठाया और ऐमन को फटाफट घर से लेकर आया और जरिश को हॉस्पिटल लेके गया। उसके साथ ही रोहान ने अम्मी अब्बू को भी इतला कर दी। आयशा आपा, सुमैया आपा को भी इतला कर दी थी। वो सब भी अस्पताल पहुंच गए थे। थोड़ी ही देर में डॉक्टर ने आके एक बहुत प्यारा और खूबसूरत सा बेटा रोहान की गोद में दिया। रोहान तो उसकी शक्ल ही देखता रह गया। इतना प्यारा खूबसूरत सा था, बिल्कुल रोहान की ही कार्बन कॉपी। रोहान की गोद से फिर वो बड़े पापा ने ले लिया, बड़ी अम्मी ने ले लिया। वो सब बहुत खुश थे। बहरहाल अगले ही दिन जरिश को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। रोहान ने बहुत कोशिश की जरिश से बात करने की, मगर जरिश ने कोई मौका ही नहीं दिया और घर जाने के बाद जरिश दोबारा अपने कमरे में अपने बेटे और अपनी बेटी के साथ चली गई। अब रोहान से बर्दाश्त करना मुश्किल था। रोहान ने जरिश से बात करने का फैसला किया और से बात करने के लिए उसके कमरे में गया। जरिश ने रोहान को देखा और ऐसे हो गई जैसे उसने रोहान को देखा ही नहीं, उसे नज़रअंदाज कर दिया। रोहान ने जरिश के आगे हाथ जोड़कर बोला, मार दो जान से पर कोई गम नहीं, मगर ये सज़ा मत दो।
کہ مجھے تم ہمیشہ کے لیے اجنبی کر دو۔ زرش میں تم سے اپنے کیے کی معافی مانگتا ہوں، اپنے ہر اس گناہ کی معافی مانگتا ہوں جو میں نے کیا، مگر میں بہت مجبور ہوں، نہ میں تمہارے بغیر رہ سکتا ہوں، نہ میں اپنے بچوں کے بغیر۔ میں وعدہ کرتا ہوں میں تم سے کوئی بدتمیزی نہیں کروں گا، میں تمہاری مرضی کے بغیر تمہیں ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا، مگر خدا کا واسطہ ہے کمرے میں چلو، بچوں کو لے کے چلو۔ میں اپنے بیٹے کے ساتھ کھیلنا چاہتا ہوں، اپنی بیٹی کے ساتھ کھیلنا چاہتا ہوں، اپنے بچوں کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا ہوں۔ میں جانتا ہوں میں نے بہت غلط کیا ہے اور اس کی کوئی معافی بھی نہیں ہے، اور چاہے تم معاف مت کرو مگر میرے سامنے رہو، مجھ سے دور مت رہو۔ میں تمہارے بنا نہیں رہ پا رہا، تمہارے بغیر رہنا ایسا ہے جیسے کوئی مچھلی بنا پانی کے رہ رہی ہو اور تڑپ رہی ہو۔ میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں۔ زرش نے روحان کو دیکھا اور پوچھا، کبھی میں نے بھی آپ کے سامنے ہاتھ جوڑے تھے؟ آپ نے تو کبھی مجھے معاف نہیں کیا، جبکہ میری تو کوئی غلطی بھی نہیں تھی۔ روحان نے کہا، تمہیں مجھے جو سزا دینی ہے مجھے منظور ہے، مگر پلیز کمرے میں چلو، میں تمہاری ہر سزا جھیلنے کو تیار ہوں، مگر یہ سزا نہیں قبول کر سکتا جس میں تم اور دونوں بچے میرے ساتھ نہ ہو، میری فیملی میرے ساتھ نہ ہو۔ میں اپنے بچوں کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتا ہوں، اپنی بیوی کو اپنے قریب رکھنا چاہتا ہوں۔ میں جانتا ہوں میں غلط تھا، غلط انسان کو اپنا جیون ساتھی بنا بیٹھا تھا، جس میں نہ وفا تھی، نہ حیا تھی، نہ ممتا تھی۔ دیر سے ہی صحیح مگر مجھے عقل تو آئی۔ تم سے درخواست ہے مجھے سزا دے لو، مگر مجھے اپنے دل سے مت نکالو، مجھے اپنی نظروں سے مت گراؤ۔ تکلیف کی انتہا تب ہوتی ہے جب آپ اس انسان کے لیے کچھ نہ رہیں جس کے لیے آپ سب کچھ ہوتے ہیں، اور میں یہ تکلیف برداشت نہیں کر سکتا، اور میں تمہاری آنکھوں میں اپنے لیے اتنی اجنبیت برداشت نہیں کر سکتا، اتنی سخت مہری برداشت نہیں کر سکتا۔ روحان یہ سب کچھ بول رہا تھا اور زرش ان لمحوں میں کھو رہی تھی۔ مدت کے بعد اس نے جو آواز دی مجھے، قدموں کی کیا اوقات، میری تو سانسیں بھی رک گئیں۔ زرش نے روتی آنکھوں کے ساتھ روحان کی طرف دیکھا اور بولا، روحان میں کچھ بھی کر لوں اس رات کی یادیں اپنے دل سے نہیں مٹا پا رہی۔ زندگی میں کچھ پل ایسے آتے ہیں جنہیں ہم چاہ کر بھی اپنی یادداشت سے نہیں مٹا سکتے۔ غلط کہتے ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں وقت ہر زخم کا مرہم ہے، روحان نے کہا، لیکن میں ہر زخم کا مداوع کرنے کے لیے تیار ہوں، اور میں جانتا ہوں تم مجھ سے ناراض ہو۔ زرش میری جان، کم سے کم رشتوں میں اتنا مان تو ضرور ہونا چاہیے کہ ایک ناراض ہو جائے اور جب دوسرا منانا چاہے تو اسے مان جانا چاہیے۔ زرش نے روحان سے کہا کہ کسی کے چھوڑ جانے پر ہر بار افسوس ہونا ضروری نہیں ہے، کیونکہ ہر بار ہم کسی کو نہیں کھوتے، کبھی کبھی سامنے والا بھی ہمیں کھو سکتا ہے۔ مجھے کچھ وقت چاہیے روحان، کیونکہ مجھے بہت گہرا زخم لگا ہے، میں نے اپنے ماں باپ کھوئے، میں نے اپنی ہستی کھوئی، اپنی عزت نفس کھوئی ہے، تم نے مجھے رات کے اندھیرے میں وہاں چھوڑ دیا تھا۔ روحان نے کہا، تم سچ کہہ رہی ہو، انسان کو تب تک سمجھ نہیں آتی جب تک اس پر خود نہ گزرے۔ مجھے بھی عقل نہیں آئی تھی جب تک، مگر اب مجھے عقل آ گئی، اور میں تمہاری معافی کا انتظار کروں گا، اور جب تک تم مجھے معاف نہیں کرتے تھی میں معافی مانگتا رہوں گا، کیونکہ میں اپنی فیملی کو توڑنا نہیں چاہتا۔ میں جانتا ہوں میری فیملی تم اور میرے دونوں بچے ہمیشہ میرے ساتھ رہیں، اور میں ان کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ تم کمرے میں چلو، تمہاری مرضی کے بنا میں تمہیں کبھی ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا جب تک تم مجھے خود اجازت نہیں دو گی۔ تمہاری اجازت کے بنا کچھ نہیں ہوگا، جو تم چاہو گی ویسا ہی ہوگا، مگر تم کمرے میں چلو۔ زرش خاموش ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ تو وہ بھی جانتی ہے کہ اب روحان اتنا شرمندہ ہے کہ اس سے زیادہ وہ روحان سے کچھ کہہ بھی نہیں سکتی۔ آخر نکاح کے دو بولوں میں جو بن چکے ہیں وہ دونوں، اور نکاح میں اتنی طاقت ہے کہ وہ ایک دوسرے کے دلوں میں محبت بھر دے۔ چاہے وقتی طور پر زرش روحان سے ناراض تھی، اس سے بات نہیں کر رہی تھی، مگر اب زرش نے بھی اپنے دل سے ناراضگی ختم کرنے کا سوچ لیا تھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے روحان سے کہا، دونوں بچے گود میں اٹھا کے آپ لے کے چلیں گے یا میں جاؤں؟ روحان نے ایک دم زرش کی طرف دیکھا تو زرش کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، روحان کے چہرے پر بھی مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے کہا، تمہارا بہت بہت شکریہ کہ تم نے مجھے معاف کیا۔ زرش نے کہا، میں امید رکھوں گی کہ آپ اپنے الفاظ کبھی پاس رکھیں، کیونکہ جو کچھ ہوا ابھی اسے بھولنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا۔ روحان نے کہا، مجھے اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے، جتنا ٹائم لگے میں انتظار کرنے کے لیے تیار ہوں، مگر اب ایک نئی دنیا تو ہماری ہی بسے گی جس میں کسی باہر والے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ یہ کہہ کے روحان دونوں بچوں کو اور زرش کو لے کے اپنے کمرے کی طرف روانہ ہو گیا۔ روٹھنا منانا زندگی کا حصہ ہے، بس خیال رہے ناراضگی زبان تک رہے، دل میں عزت اور پیار ہمیشہ رہنا چاہیے۔ ٹھکرا دو اگر کوئی دے ذلت سے سمندر، عزت سے جو ملے وہ قطرہ بھی بہت ہے۔ اور آج روحان نے زرش کو عزت سے نواز دیا تھا، کیونکہ جب روحان نے زرش کو عزت دی تو سمجھو محبت بھی خود بخود ہی ہو گئی، اور محبت کبھی ختم نہیں ہوتی۔